नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको शेख रशीद चीफ जस्टिस के एक हंगामी फैसले, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। आज की पहली बड़ी खबर GHQ के एक हंगामी फैसले के मुतल्लिक है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को इतनी हसास नोयत का और इतना अहम फैसला क्यों करना पड़ा? इस फैसले के वक्त एक आला तरीन सतह के इजलास में, एक इंतहाई हाई प्रोफाइल मीटिंग में कौन सी 5 अहम, ताकतवर तरीन और बाअसर शख्सियात शरीक थी? इस फैसले के बाद मियां नवाज शरीफ को क्या तबाहकुन किस्म की इतला पहुंचाई गई? जब शहबाज शरीफ के जरिए ये इतला मियां नवाज शरीफ तक पहुंची तो उन्होंने GHQ के खिलाफ क्या घिनौनी नोयत की वारदात कर दी। लंदन में मियां नवाज शरीफ के घर पर 9 मिनट तक क्या अजीबो गरीब और अनोखा तमाशा हुआ? इस तमाशे का 17 सेकंड का एक वीडियो क्लिप कैसे वायरल हो गया? इस तमाशे का पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से और GHQ से क्या ताल्लुक है? इसकी अंदरूनी कहानी मुख्तसरन आपको सुनाते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर मरियम नवाज की एक शर्मनाक वीडियो के मुतल्लिक है। इस वीडियो में नजर आने वाला दूसरा किरदार हैरानकुन तौर पर कौन निकला? ये वीडियो आखिर किसने लीक की? इसी वीडियो पर अब मियां नवाज शरीफ इंतहाई शर्मसार क्यों नजर आते हैं? शहबाज शरीफ इस वीडियो पर मुकम्मल तौर पर सदमे से क्यों दोचार हैं? इस दौरान 11 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? इसी वीडियो के बाद एक और बड़े लीगी लीडर को क्यों घसीट दिया गया? एक ताकतवर वजीर को प्राइम मिनिस्टर हाउस में सबके सामने जलीलो रुस्वा क्यों किया गया? इस वजीर ने आखिर ऐसा क्या घटिया काम किया था जिस पर इसे जलीलो रुस्वा करना पड़ा? इस वाक़े का एक वीडियो क्लिप कैसे वायरल हुआ? इस वीडियो में नजर आने वाले 3 किरदार कौन हैं? इस वजीर को शटअप कॉल देने के बाद प्राइम मिनिस्टर हाउस में 47 मिनट तक क्या गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई? इस दौरान किस किस्म का हंगामा हुआ? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। आज की तीसरी बड़ी खबर शेख रशीद के मुतल्लिक है। अब चीफ जस्टिस के हवाले से और शेख रशीद के हवाले से क्या बहुत बड़ी खबर आई है? शेख रशीद की थाने से एक लीक होने वाली ताज़ा तरीन वीडियो ने कैसे ये पूरी गेम उल्टा कर रख दी? इस तबाहकुन वीडियो में कौन से 2 मिस्टीरियस कैरेक्टर्स नजर आ रहे हैं? ये दोनों जो पुरस्कार किरदार हैं, इन्होंने थाने के अंदर क्या घिनौनी नोयत की वारदात की? इन दोनों किरदारों के नाम क्या हैं? इन्हीं दोनों किरदारों के मुतल्लिक एक तहलका खेज किस्म की ऑडियो कैसे लीक हो गई? इस कॉल के दूसरी जानिब कौन सी बाअसर शख्सियत मौजूद थी और इस दौरान 13 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? इन किरदारों का मास्टरमाइंड कौन था? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक अहम तरीन और बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के फैसले से जुड़ी हुई ये खबर इतनी अहमियत की हामिल है कि इस एक खबर को पाकिस्तान के पूरे मरकजी जो न्यूज़ चैनल्स हैं उन्होंने अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। GHQ के इस एक फैसले के मुतल्लिक आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के तमाम प्राइम टाइम प्रोग्राम्स में इसी एक फैसले को बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कस किया गया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जनरल आसिम मुनीर यानी आर्मी चीफ का ये फैसला कितनी हसास नोयत का है, ये कितनी अहमियत का हामिल फैसला है और GHQ को किन हालात में ये फैसला करना पड़ा। इसकी टाइमिंग भी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल और बहुत ज़्यादा अहम है और अब इस फैसले से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई है।
اب یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب مریم نواز کی آج کے دن میں ایک تباہ کن اور شرمناک قسم کی ویڈیو لیک ہو گئی۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اس ویڈیو پر سوشل میڈیا پر ایک ناقابل یقین قسم کا طوفان برپا ہو گیا ہے۔ یہ ایک ایسی ویڈیو ہے جس کو صرف پہلے 1 گھنٹے میں 5 لاکھ سے زائد لوگوں نے دیکھا۔ اسی ایک ویڈیو کو 3 لاکھ سے زائد مرتبہ شیئر کیا گیا، اور اب یہ جو ویڈیو ہے یہ بھجوائی گئی ہے میاں نواز شریف کو بھی۔ اب میاں نواز شریف نے لندن میں جب یہ ویڈیو دیکھی تو وہ بھی اس ویڈیو پر بڑے شرمسار نظر آئے۔ میاں نواز شریف بھی اس ویڈیو پر بہت زیادہ صدمے کا شکار نظر آئے، اور دوسری جانب شہباز شریف نے شرمندگی سے اس ویڈیو پر اپنا چہرہ چھپا لیا، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ویڈیو کے معاملے پر وہ ایک طرح سے روپوش ہو گئے۔ اب جو پوری لیگی قیادت ہے اس کے پاس مریم نواز کی اس ویڈیو کا کوئی جواز موجود نہیں ہے۔ مریم نواز کی اس ویڈیو کا کسی قسم کا کوئی جواب پوری لیگی جو قیادت ہے اس کے پاس موجود نہیں ہے۔ اب یہ جو ویڈیو مریم نواز کی جو آج کے دن میں سامنے آئی، جو سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہے، جس کے متعلق ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں، اسی ویڈیو کے متعلق ایک ٹرینڈ بھی اس وقت ٹویٹر پر چل رہا ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت سامنے آئی جب مریم نواز کی ایک انتہائی قریبی خاتون دوست نے مریم نواز کی ایک تصویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی۔ اب جیسے یہ تصویر اپلوڈ کی گئی، اس کے اوپر سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا زلزلہ برپا ہو گیا۔ یہ تصویر اپلوڈ ہونے کے بعد مریم نواز پر شدید تنقید شروع ہو گئی، اور جیسے ہی یہ تصویر اپلوڈ کی گئی اور مریم نواز تک یہ بات پہنچی تو مریم نواز نے اپنی اس خاتون سہیلی کو فوراً شٹ اپ کال دی، ان سے رابطہ کیا اور ان کو یہ کہا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم نے میری اس قسم کی تصویر میری اجازت کے بغیر سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دی۔ اس کے بعد یہ جو تصویر ہے یہ مریم نواز کے دباؤ پر اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ ٹویٹر سے ڈیلیٹ کیا گیا، کیونکہ مریم نواز کی یہ ایک ایسی سہیلی ہے جو کہ مریم نواز کی ہر وقت خوشامد کرتی رہتی ہیں۔ ان کا کام ہی ہے کہ یہ مریم نواز کی جو آپ یہ کہہ لیں کہ آؤٹ فٹس ہیں، مریم نواز کے جو ملبوسات ہیں، صرف ان کی تعریف کر کے یہ مریم نواز کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہیں۔ اب ایک طرف تو یہ تصویر جو ہے یہ ڈیلیٹ کرنی پڑی، لیکن اس کے بعد آج کے دن میں مریم نواز کی ایک حیران کن اور شرمناک قسم کی ویڈیو وائرل ہو گئی، اور یہ ویڈیو جو ہے سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا طوفان کھڑے کیے ہوئے ہے۔ اب اس ویڈیو میں جو 2 کردار نظر آ رہے ہیں ان کے نام آپ کو بتاتے ہیں۔ اس ویڈیو میں جو 2 کردار نظر آ رہے ہیں ان کے چہرے بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اب یہ جو ویڈیو کلپ ہے یہ اس وقت سامنے آیا جب شاہد خاقان عباسی کے متعلق ہمارے ذرائع نے ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز دی، ایک تازہ ترین خبر، تصدیق شدہ خبر اب ہمارے ذرائع نے ہم سے شیئر کی ہے شاہد خاقان عباسی کے پارٹی سے استعفے کی اصل وجہ پر، اور اسی طرح کہ اب شاہد خاقان عباسی کس پارٹی کو جوائن کرنے جا رہے ہیں۔ اب ہمارے ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ اصل میں شاہد خاقان عباسی کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ مریم نواز جب لاہور پہنچیں گی تو ان کے نام نہاد استقبال کے لیے شاہد خاقان عباسی بھی لاہور پہنچیں، لیکن ہمارے ذرائع نے یہ تصدیق کی کہ شاہد خاقان عباسی نے مریم نواز کے استقبال کے لیے لاہور جانے سے صاف انکار کر دیا۔ لیکن اب ایک 21 سیکنڈ کا جو کلپ ہے شاہد خاقان عباسی کا، جو اب سے تقریباً 1 گھنٹے پہلے وائرل ہوا ہے، اس کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ہمارے جو ذرائع ہیں انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ جب مریم نواز کو چیف آرگنائزر بنایا گیا اور مریم نواز کو سینئر نائب صدر بنایا گیا تو پھر شاہد خاقان عباسی نے یہ ڈیسیژن کیا کہ میں بھی سینئر نائب صدر ہوں۔ اب اگر مریم نواز کو جو کہ سیاست میں انتہائی جونیئر ہیں اگر انہیں یہ عہدہ دے دیا گیا ہے تو پھر میرے عہدے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور اس کے بعد شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ میں نے 3 سال پہلے میاں نواز شریف کو یہ بتا دیا تھا کہ اگر مریم نواز کسی اعلیٰ ترین عہدے پر پارٹی میں آئیں تو پھر میں استعفیٰ دے دوں گا، میں پارٹی میں نہیں رہوں گا۔ لیکن اب یہاں پر
शाहिद खाकान अब्बासी का एक 21 सेकंड का एक वीडियो क्लिप भी इस वक्त वायरल है और इस वीडियो क्लिप में शाहिद खाकान अब्बासी ये कहते हुए देखे और सुने जा सकते हैं कि हमारी पार्टी के अंदर नुक्ता नज़र बयान करने वाले कोई और लोग हैं, यानी इसहाक डार के ऊपर कड़ी तनकीद की उन्होंने और ये कहा कि ये व्यू पॉइंट देने वाले लोग कुछ और हैं और जो कुर्बानियां देने वाले लोग हैं, जो जेलों में जाने वाले लोग हैं, ये कोई और लोग हैं। और इसमें एक बहुत बड़ा सबक भी है, यानी मियां नवाज शरीफ के ये जो जासूस रिश्तेदार हैं इसहाक डार, इनके ऊपर भी उन्होंने कड़ी तनकीद की। लेकिन अब यहां पर जो नून लीग के अपने जराए हैं उनका यह भी मानना है कि शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा साद रफीक और कुछ और लोगों की मरियम नवाज के खिलाफ बगावत के पीछे शहबाज शरीफ भी हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ जानते हैं कि मरियम नवाज अब सीनियर नायब सदर बन चुकी हैं और पार्टी आइन के तहत अब वो डायरेक्ट सदर भी बन सकती हैं, यानी शहबाज शरीफ की अचकन किसी भी वक्त उतर सकती है। लेकिन अब यहां पर मरियम नवाज की एक बड़ी शर्मनाक किस्म की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। यह वीडियो अब से कुछ देर पहले वायरल हुई है, क्योंकि मरियम नवाज जब पाकिस्तान आई और उनका एक फ्लॉप किस्म का इस्तकबाल हुआ तो उसके बाद उन्होंने फ्रस्ट्रेशन में एक ऐसा कदम उठाया जो कि आप कह सकते हैं कि नून लीग के लिए बहुत उल्टा पड़ गया। इससे नून लीग की और मरियम नवाज की अपनी ही गेम उलट कर रह गई। अब ये जो एक क्लिप है इसको आप ये कह लें कि टीवी चैनल्स ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। टीवी चैनल्स ने इस क्लिप को नहीं चलाया, लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो क्लिप में क्या था। अब ये जो वीडियो क्लिप है इसमें मरियम नवाज एक कन्वेंशन सेंटर में अपने कारकुनों से खिताब कर रही हैं, लेकिन यहां पर एक रिपोर्टर ने जो पीछे मुकम्मल तौर पर खाली कुर्सियां थी उनके कुछ शॉट्स बना लिए और फिर मरियम नवाज इसी तकरीब में ये अल्फाज बोलती हैं कि मोरूसी सियासत ही जमहूरियत होती है, मेरे ओहदों पर किसी को तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर करने की ज़रूरत नहीं और जो मोरूसी सियासत होती है, यानी जो गुलाम इब्ने गुलाम बनाया जाता है पाकिस्तानी कौम को, ये असल जमहूरियत होती है। असल में उन्होंने ये भी बताया कि आगे जाकर जुनैद सफदर को भी पाकिस्तान पर मुसल्लत किया जाएगा। लेकिन अब इस पर मरियम नवाज के खिलाफ सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो गया। लेकिन अब यहाँ पर आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर के मुतल्लिक अलग से एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब पीटीआई की एक खातून रुकने असेंबली के खिलाफ एक इंतहाई घटिया, एक इंतहाई शर्मनाक, एक इंतहाई घिनौनी किस्म की वारदात कर दी गई और इस वारदात का जो वीडियो क्लिप है ये भी इस वक्त सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है। अब ये जो वारदात है ये लाइव टीवी प्रोग्राम में की गई पीटीआई की खातून रुकने असेंबली के साथ, ये घिनौनी वारदात एक बराह रास्त नशर होने वाले टीवी प्रोग्राम में की गई और इसी वजह से अब ये जो टीवी प्रोग्राम है इसका एक क्लिप इस वक्त वायरल है। अब ये वारदात जो थी वो आप ये कह सकते हैं कि इस नोयत की थी कि अब शानदाना गुलजार के खिलाफ बाकायदा बगावत का मुकदमा दर्ज कर दिया गया और इसके लिए जवाब ये घड़ा गया कि उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम में इदारों के खिलाफ कोई बात कर दी, हालांकि उनके इस क्लिप में इदारों के खिलाफ किसी किस्म की कोई बात नहीं थी। और अब फवाद चौधरी ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं पीटीआई के स्पोक्स पर्सन के तौर पर कि इदारे, फौज, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी का इतना बोझ ना उठाएं कि इदारों की कमर दोरी हो जाए। इन एस्टैब्लिशमेंट को उन्होंने कहा है कि आप इस करप्ट टोले का बोझ ना उठाएं वरना आपकी कमर दोरी हो जाएगी। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब इस्लामाबाद की एक हसास तरीन इमारत में एक आप कह लें कि इंतहाई पुरस्कार नौयत की एक्टिविटी हुई। एक बड़ी गैर मामूली हलचल इस्लामाबाद की एक इंतहाई हसास नौयत की इमारत में हुई, लेकिन उसके बाद इस एक्टिविटी का एक 37 सेकंड का वीडियो क्लिप वायरल हो गया और इस क्लिप से पता चला कि ये जो एक्टिविटी है जिसमें एक बड़ी घिनौनी नौयत की वारदात की गई, इसके अंदर कौन से दो किरदार मुलव्विस थे। इन दोनों किरदारों का ये वीडियो क्लिप भी आपको दिखाते हैं और इससे आपको पता चलेगा कि ये किरदार कितनी घिनौनी किस्म की वारदात
اس عمارت میں کر رہے تھے۔ اب اسی عمارت میں 3 کرداروں کو ہنگامی طور پر بلایا گیا۔ یہ تینوں کردار اس وقت شہباز شریف کے بہت قریب ہیں، اور یہ جو پوری واردات ہے یہ ایک ایسی صورتحال میں کی گئی جب آج کے دن میں ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر کم ترین سطح پر، یعنی 3 ارب 20 کروڑ ڈالر کی کم ترین سطح پر پہنچ گئے، اور پورا جو ٹیلی کام سیکٹر ہے وہ بھی ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں پرائم منسٹر ہاؤس میں 3 کرداروں کو ہنگامی طور پر بلایا گیا، اور اب اس میٹنگ کے اندر آپ یہ کہہ لیں کہ الیکشن کو باقاعدہ ملتوی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، یعنی کے پی میں اور پنجاب میں بھی الیکشن نہیں ہوگا، اور جو قومی اسمبلی کا الیکشن ہے اس کو بھی آگے لے جانے کے لیے اور کم سے کم 1 سال اس میں تاخیر کرنے کے لیے ایک گھناؤنی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑا اور نیا ڈرامہ رچایا گیا۔ اس ڈرامے کا تعلق براہ راست جنرل عاصم منیر سے ہے، اس ڈرامے کا تعلق براہ راست جی ایچ کیو سے ہے، اور اسی وجہ سے اب یہ آج کی ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر بن گئی ہے۔ اب وہ ڈرامہ یہ رچایا گیا کہ شہباز شریف اور عمران خان صاحب کے درمیان ہنگامی طور پر رابطہ ہو گیا ہے۔ یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز کے طور پر میڈیا چینل سے یہ خبر جو ہے وہ چلوائی گئی، یہ خبر لانچ کروائی گئی کہ شہباز شریف نے اب عمران خان صاحب سے ہنگامی طور پر رابطہ کر لیا ہے، اور تمام چینلز نے اس کو ایک بریکنگ نیوز کے طور پر نشر کیا۔ اب اس خبر کے جو 2 نکات اہم ترین ہیں وہ آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب شہباز شریف نے جو نیا ڈرامہ کیا اس میں یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ شہباز شریف نے 7 فروری کو اے پی سی یعنی کل جماعتی کانفرنس طلب کر لی ہے، اور اس کانفرنس میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو بھی دعوت دی گئی ہے، اور یہ جو ایک اے پی سی بلائی گئی ہے جو کہ دہشت گردی کے حوالے سے بلائی گئی ہے، اس میں اب یہ بھی کہا گیا کہ اسد قیصر اور پرویز خٹک کے ذریعے ہم نے عمران خان صاحب کو پیغام پہنچا دیا ہے، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس کانفرنس میں آتے ہیں یا نہیں آتے۔ اور اسی کمیٹی میں یہ جو آپ کہہ لیں کہ ایک کانفرنس ہونی ہے، اس کے بعد ایک ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی ہونا ہے، تو اس پوری صورتحال میں پی ٹی آئی کے 2 نمائندوں کو شامل کرنے کا ایک ڈرامہ رچایا گیا ہے تاکہ کسی طریقے سے موجودہ دباؤ کی صورتحال کو کم کیا جا سکے۔ لیکن اس پوری صورتحال میں اب شیخ رشید اور عدالتی فیصلے کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے اور ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب اس خبر کے جو 2 نکات ہیں اور جو عدالت کا فیصلہ ہے اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کا ممنوعہ فنڈنگ کیس تھا، اس میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی تھی، لیکن اب یہاں پر تحریک انصاف کے خلاف ایک فیصلہ دیا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن کا جو سٹینس ہے اس کے متعلق چیف جسٹس عامر فاروق، جسٹس میاں گل حسن اور اسی طرح بابر ستار، یہ جو 3 جج صاحبان ہیں، انہوں نے اب پی ٹی آئی کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو درست قرار دے دیا۔ یعنی عدالتیں اس وقت عملی طور پر یہ جو شہباز شریف اور میاں نواز شریف، جن کو عدالتوں نے سسیلین مافیا قرار دیا تھا، ان کے ہاتھوں مکمل طور پر یرغمال بن چکی ہیں اور پی ٹی آئی کے خلاف استعمال ہو رہی ہیں۔ لیکن اب یہاں پر شیخ رشید کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب شہباز شریف ایک طرف ان کے متعلق جی ایچ کیو سے بڑی عجیب و غریب قسم کی خبر آئی، اور دوسری جانب شیخ رشید کے اغوا کے متعلق اب سے 15 منٹ پہلے ایک تباہ کن قسم کی تازہ ترین ویڈیو سامنے آ گئی۔ یہ ویڈیو تھانے سے لیک ہوئی۔ اس ویڈیو کے لیک ہونے کے بعد اب اگر آپ سوشل میڈیا پر جا کر دیکھیں تو یہ ویڈیو اس وقت بہت تیزی سے وائرل ہو گئی ہے، اور اس ایک ویڈیو سے پتہ یہ چل گیا ہے کہ اصل میں شیخ رشید کے ساتھ کتنی گھناؤنی واردات کی گئی۔ اب اس ویڈیو کے پہلے حصے میں اور پہلے کلپ میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کیسے شیخ رشید کے گھر کے اوپر ایسے چھاپا مارا گیا اور ایسے دھاوا بولا گیا جیسے شیخ رشید کوئی دہشت گرد ہو۔ اس کے بعد ان کے ملازمین پر تشدد کیا گیا، اور اب تھانے سے ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ شیخ رشید کو واش روم استعمال نہیں کرنے دیا جا رہا، اور اس حوالے سے شیخ رشید نے کہا کہ میری جو میڈیکل ایک ایشو ہے،
جو میرا میڈیکل پرابلم ہے اس کو اس وقت ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اب اس پوری صورتحال میں چیف جسٹس کے متعلق بھی ایک حساس نوعیت کا نقطہ سامنے آیا ہے، ایک حساس نوعیت کی خبر سامنے آئی ہے، کیونکہ جس طرح سے شیخ رشید کو اغوا کیا گیا تھا، تو اس پوری سچویشن میں اب پی ٹی آئی نے چیف جسٹس صاحب سے یہ اپیل کی کہ وہ اس معاملے کا فوراً نوٹس لیں، اس معاملے پر فیصلہ کریں کہ کس طرح سے شیخ رشید کو صرف آصف علی زرداری کے متعلق ایک بیان دینے پر اس طرح سے اغوا کر کے گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب تک چیف جسٹس صاحب کی جانب سے حسب معمول مکمل طور پر خاموشی ہے، جس طرح سے اعظم سواتی کی اہلیہ کے حساس ترین معاملے پر بھی چیف جسٹس نے کچھ نہیں کیا اور مکمل طور پر سکوت طاری ہے۔ لیکن اب اس پوری صورتحال میں رانا ثناءاللہ کے متعلق بھی ایک اہم نوعیت کی بڑی خبر آئی ہے، کیونکہ جس طریقے سے شیخ رشید کو رانا ثناءاللہ نے گرفتار کروایا ہے اور جیسے الیکشن کو التوا میں ڈالا جا رہا ہے، تو اب پی ٹی آئی نے باقاعدہ یہ اناؤنس کیا ہے کہ جو بھی الیکشن میں 90 دن سے زائد تاخیر کرے گا، ہم اس کے خلاف آئین شکنی کا مقدمہ چلائیں گے، اور جب ہم اقتدار میں آئیں گے تو ایسے عناصر کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلایا جائے گا اور رانا ثناءاللہ سمیت ان تمام عناصر کو ہم جیلوں میں ڈالیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔